جتنے بھی حالات سے مسلمان گزر رہے ہیں ان حالات کا تعلق اسباب سے حکام سے نہیں ہے. اپنے حالات جو حکام سے جوڑتے ہیں وہ حکام کو برا کہتے ہیں, جو اپنے حالات کو اسباب سے جوڑتے ہیں وہ اسباب بنانے کی کوشش میں لگتے ہیں, جو اپنے حالات کو اپنے اعمال سے جوڑتے ہیں یہ ہیں کامیاب ہونے والے اور ہر قسم کی مصیبت سے نکلنے والے. کہ اپنے حالات کو اعمال سے جوڑیں, حالات کو اپنے اعمال سے جوڑیں, اے اللہ مجھ سے یہ گناہ ہوا ہے, اس گناہ کی وجہ سے یہ حالات ہیں, تو ایسے لوگ توبہ پر آ جاتے ہیں, کیونکہ حالات توبہ پر لانے کے لیے ہوتے ہیں. حالات مومن پر حالات مایوس کرنے کے لیے نہیں آتے, یہ حالات سے مایوس ہو جائیں, مگر اللہ تعالیٰ ان کو لاتے ہیں توبہ کی طرف لانے کے لیے, ان کے کام میں رکاوٹیں پیدا فرماتے ہیں. بس ایمان والا وہ شخص ہے جو ان حالات سے سبق لے کر حکم پر آ جائے, ورنہ فرمایا انہم الا کالانعام, کہ جن کی جو آنکھوں سے اندھے ہیں وہ جانوروں کی طرح ہیں, ان جانوروں کو نہیں معلوم کہ انہیں کیوں باندھا گیا, کیوں کھول دیا گیا. اس لیے حالات سے عبرت لینی چاہیے اور اپنی محنت کے رخ کو بدلنا چاہیے. محنت کے رخ کو بدلو, اپنی محنت کے رخ کو بدلو, اپنی محنت